السلام علیکم دوستو، اس وقت ہم موجود ہیں مار روڈ مری میں، اور یہ مری کا انتہائی خوبصورت ایریا جہاں پہ رونق رہتی ہے لیٹ نائٹ تک. یہ جی پی او چوک ہے، جی پی او چوک، اور یہاں سے آپ مار روڈ یہ سامنے اگر جاتے ہیں، مار روڈ ہے، پنڈی پوائنٹ، اور آگے سی ایم ایس سی سائڈ ہو جاتا ہے. ویل سے آپ رائٹ سائڈ جاتے ہیں تو کشمیر پوائنٹ ہے سامنے، اور یہ انتہائی خوبصورت ایریا. آپ میرے ساتھ رہیں، میں آپ کو پورا مار روڈ دکھاتا ہوں. میرے ساتھ میرے دوست بھی تھے لیکن وہ آگے نکل گئے ہیں. تیز ہوتا ہے ہر انسان کو. سبزی کافی ہے یہاں پہ، تو مزہ آ رہا ہے. رائٹ ویو مار روڈ مری. میری بڈیز اب کافی پیچھے رہ گئے ہیں، آگے نکل آئے ہیں. یہاں پہ کے ایف سی ہے، اور باقی بھی یہاں پہ ہوٹل موجود ہیں، او پی ٹی پی. Gracias.
ड्राई फ्रूट की है शॉप्स, ये तो हम जा रहे हैं नीचे की तरफ। आजे कॉफी चाय आइसक्रीम पापा की भारी है। एक मिनट खा लो। और ये हॉट चॉकलेट माइलो कैप्सिनो ग्रीन कॉफी बेन, और ये चाय भी है, कॉफी भी है, मैम। नाज़रीन कैसा लगा अमवाल रोड का व्यू, कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन के बटन को दबाएं। शुक्रिया, मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़। Love Pakistan. ये पिक्चर गैलरी है यहाँ की। मैंने आप सब कुछ आप एंजॉय कर रहे हैं। जी बिल्कुल, मजा आ रहा है। मलिक साहब कैसे महसूस कर रहे हैं? बड़ा प्यारा और ठंडा ठंडा मौसम है मलिक साहब। हाँ, और इस दफा जो है ना बड़ा एंजॉयमेंट हो रही है मलिक साहब। सही बात है, मजा आ रहा है। मजा आ रहा है, इसमें कोई शक वाली बात नहीं है, लेकिन मजा आ रहा है। मजा आ रहा है, सर्दी है लेकिन मजा आ रहा है। पार्टी सुनो, ये देखें इतना रश मैंने कभी नहीं देखा, क्योंकि इतना रश ये देखें। पर वो सारे गलबात की है मुख्तार। मैं असल कैसा लग रहा है? बहुत अच्छा लग रहा है जी, मतलब बता ही नहीं सकते, मतलब बहुत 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 ज़्यादा अच्छा लग रहा है। और आप ऐसे देख सकते हैं कि मतलब लड़कों का हल्ला गुल्ला हो रहा है, और इस वक्त के पूरे रात के 10 बजे जीवन रात के अब वो बच्चे भाग रहे हैं उनकी खौफ की वजह से। कैसे अलग अलग लोग जैसे कि मतलब 7 बजे का टाइम हो यहाँ पे, 1 बजे तक ऐसे रखा होगा।
ملک صاحب جو میں اپنے ابھی پرائیویسی کی باتیں کر رہا تھا وہ بھی آپ اس کے میں ایڈ ہو گیا ملک آپ نے جو جار اس میں کیا نام ہے ہمارا ٹور کو دوبالا کر دیا ہے آپ نے ہم نے جو سٹک لی ہے اس میں تو ہے نا بابا فل گرم ہے گورنمنٹ پہ بابا جل رہی ہے میں تو ایسے محسوس کر جیسے شاہی وہ آ گیا خاندان آ گیا ناظرین پورے دن سفر کرنے کے بعد اور ہمیں اس وقت خاصی بھوک لگی ہوئی ہے تو ہم یہاں پہ کھانا کھائیں گے جی ہم گندو خان پہ ہیں یہاں پہ کافی رش لگا ہوا ہے ہاؤس فل ہے تو ہم ویٹ کر رہے ہیں ویٹنگ ایریا میں بیٹھے ہیں اور مینیو ہم نے دے دیا ہے انہوں نے کہا کہ ڈیسائڈ کر لیں کیا کھانا ہے اس کے بعد ہم ماشاء اللہ ہمارے چکن میں لینا مٹن بھی چیک کر لیں آپ
مطلب مزہ آ گیا کھانے کا بھی مزہ آ گیا میرے ساتھ الحمدللہ جی کھانا کھونا کھا کے ہم فری ہو گئے ہیں اب دیکھتے ہیں کوئی جی کھانا کھا کے ہم چھوٹی موٹی شاپنگ کرتے ہیں اس کے بعد ہمارا تو شاپنگ کریں گے ہیں یار بہت صبح سے نا سفری کر رہے ہیں اچھا تو بس پھر مور ملیں گے پاپی چولو ہاؤ ار یو فیلنگ ہیئر ابھی آ جائے نا بوتل ہم بھی بوتل پئیں گے بہت مزہ آیا آج ٹیسٹی کھانا تھا اور مرے کے مال روڈ پہ ہیں سب دوستوں کے ساتھ اتنا انجوائمنٹ ہو رہا ہے دبئی بھول گیا ہوں میں قسم سے ارباب اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ دنیا چاہے جتنی مرضی گھوم لیں پاکستان جیسا ملک نہیں ہے نہیں ہے دنیا گھوم لیں پاکستان جیسا نہ کوئی ہے نہ کوئی ہو سکتا اتنا پیارا کھانے دوست گھومنا ماؤنٹین بڑا ہی مزہ آیا بڑا ہی مزہ آ رہا ہے اور سب سے زیادہ مزہ آتا ہے اس سے پیر کو آ رہا ہے ہمارے وزیر خزانہ وزیر خزانہ اسحاق گل صاحب ہمارے وزیر خزانہ ہمارے وزیر خزانہ چپ رہے ہیں چپ رہے ہیں دوسری بات وزیر خزانہ کا اے ٹی ایم بھی ایکسپائر ہونے والا ہے وزیر خزانہ خود ایکسپائر اندر گئے پیسے نکالنے کے لیے پھر تجھے صبح اور دے دیں گے پیسے اور کم کا تو صبح اور دے دیں گے یہ بائک کر رہے ہیں 500 کی اور اس کے ساتھ ایک بائک اور لیا شہر بس لیا فیصل ڈاکٹر فیصل اوکے میں دوستو اس وقت رات کے تقریباً 12:30 بج چکے ہیں اور میرے ساتھ میرے دوست وہ ہوٹل پہلے چلے گئے تھے میں تھوڑی شاپنگ کرنے کے بعد اب ہوٹل کی طرف جا رہا ہوں ہوٹل پہنچ چکا ہوں یہ ہوٹل کی پارکنگ ہے اور ابھی میں ہوٹل میں جاتا ہوں جا کے دیکھتے ہیں کیا سین چل رہا ہے ناظرین کیونکہ ہم یہاں پہ آف سیزن میں آئے ہیں تو اس لیے ہوٹل ہمیں مناسب ریٹ پہ مل گیا تھا ہم سے 4500 روپے چارج کیے تھے انہوں نے ون نائٹ اسٹے کے اگر آپ سیزن میں آتے ہیں تو یہی روم آپ کو 8,000 سے 10,000 میں ملتا ہے یہ ہے ہمارا روم دوستو کیسی لگی میری ویڈیو کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ تب تک اللہ حافظ